السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل میں تمام بھائیوں کو بہنوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم مرحبا بکم للجمیع. اور اللہ سے امید رکھتے ہیں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں ایک اور قرآنی دعا سیکھیں گے ترجمے کے ساتھ اور تجوید کے ساتھ. اس دعا کو یاد کر لیجئے اور جہنم کے عذاب سے چھٹکارے کی دعا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالی جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھے. تو قرآن ایک دعا ہے, سورة الفرقان سورہ نمبر 25 اور ورس نمبر 65 ہیں, 65 نمبر آیت ہیں. آپ خود بھی سرچ کر سکتے ہیں ڈائریکٹلی قرآن کریم سے. اللہ کا کلام ہے تو اللہ کے کلام سے دعائیں یاد کر لیجئے, قبولیت کے زیادہ قریب ہیں. رب ذوالجلال کا کلام اللہ سے مانگے, ہمارے لیے بھی مانگے, اپنے لیے بھی. تو جہنم سے چھٹکارا آزادی مانگ لیجئے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. تو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے, درخواست ہے, چینل کو سبسکرائب کیجئے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا نون کو ملائیں گے ساتھ سے. ربنا اصنف عنا عذاب جہنم ربنا اصنف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. ربنا اے ہمارے پروردگار, ربنا اصرف دور رکھیے, عنا ہم سے, عذاب جہنم جہنم کے عذاب کو دور رکھیے ہم سے. ان عذابها كان غراما, حقیقت یہ ہے اس کا عذاب, ٹھیک ہے, جہنم کا عذاب کیا ہے, كان غراما وہ تباہی ہے جو چمٹ کر رہ جاتی ہیں, ٹھیک ہے, چمٹ کر رہ جاتی ہے, تباہی ہے, بربادی ہے. ربنا اے ہمارے پروردگار, ہم سے دور کیجئے, دور رکھیے, عذاب جہنم دوزخ کے عذاب کو, جہنم کے عذاب کو ہم سے دور رکھیے. ان عذابها كان غراما, حقیقت یہ ہے کہ اس کا عذاب وہ تباہی ہے جو چمٹ کر رہ جاتی ہے. اس کو یاد کر لیجئے اور مفہوم کے لحاظ سے ترجمے مختلف ہو سکتے ہیں مختلف تراجم میں, لیکن مطلب ایک ہی ہوتا ہے. الفاظ مختلف ہو سکتے ہیں, مفہوم اور مطلب ایک ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس دعا کو یاد کر لیجئے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھے, چینل کو سبسکرائب کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.